बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ रियाज़ भट्टी और आज हम बात करेंगे एक अहम मामले पर, और वो है सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तकर्री। गुज़िश्ता रोज़ जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ, जिसकी सदारत चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल ने की, जबकि अरकान में सीनियर तरीन जज जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा, जस्टिस एजाज़ुल अहसन, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस रिटायर्ड सरमद जलाल उस्मानी, वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़, अटार्नी जनरल उश्तर औसाफ और बार काउंसिल ऑफ पाकिस्तान के नुमाइंदे अख्तर हुसैन शामिल थे। इस इजलास में सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तकर्री के लिए 4 नाम पेश किए गए, जिनमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस अतहर मिनल्ला, जिनका नाम मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर लिया गया। उसके अलावा 3 जजेस में से 2 नाम अक्सरियती बुनियाद पर तकर्री के लिए नामज़द किए गए। उनमें लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद वहीद और सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस हसन अज़हर रिज़वी शामिल हैं, जबकि एतराज़ की बुनियाद पर सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस शफ़ी सिद्दीकी का नाम मुअख्खर कर दिया गया। इससे पहले 28 जुलाई के इजलास में जुडिशल कमीशन में इन नामों पर एतराज़ किए गए थे, जो अभी 2 नाम तकर्री के लिए सिफारिश किए गए हैं, और वो इजलास बेनतीजा ख़त्म हो गया था। लेकिन हुकूमती सतह पर कुछ ऐसे मामलात देखने में आए और ऐसा कंप्रोमाइज़ देखने में आया, जिसके बाद लाहौर हाई कोर्ट के सीनियरिटी लिस्ट में 4थे नंबर पर और सिंध हाई कोर्ट में 5वें नंबर पर आने वाले जज को सुप्रीम कोर्ट लाने का फ़ैसला किया गया। ये कंप्रोमाइज़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत और उनके वज़ीर कानून अटार्नी जनरल के वोट से मुमकिन हुआ। इससे पहले ये नाम एतराज़ के साथ वापस कर दिए गए थे, लेकिन ये एक गैर मामूली पेशरफ्त है, जबकि पूरी सिविल सोसाइटी, वकला की तंजीमें और ख़ुद इस जुडिशल कमीशन के अरकान इस बात पर कायल हैं कि अदालत उज़्मा में जजेस की तकर्री सिर्फ़ और सिर्फ मेरिट की बुनियाद पर होनी चाहिए, और मेरिट सीनियरिटी लिस्ट है। हाई कोर्ट के सीनियर तरीन जजेस को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाया जाना चाहिए। इससे पहले भी जब लाहौर हाई कोर्ट की जस्टिस आयशा मलिक को सुप्रीम कोर्ट लाने का ऐलान हुआ था, तो उस वक्त के चीफ़ जस्टिस गुलजार अहमद को सख्त मज़ाहमत का सामना करना पड़ा था, लेकिन उन्होंने अपने असर रसूख से जस्टिस आयशा मलिक को, जो कि लाहौर हाई कोर्ट में सीनियरिटी लिस्ट में 4थे नंबर पर थीं, उनको सुप्रीम कोर्ट में लाया गया। इससे पहले भी इस तरह के वाक़यात देखने में आए हैं, लेकिन इस मरतबा सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन और मुल्क की तमाम वकला तंजीमें इस बात पर सख्त एहतजाज कर रही थीं कि जिन नामों को 28 जुलाई के इजलास में मुस्तरद कर दिया गया था, अब जुडिशल कमीशन के इजलास में उन नामों पर फिर से गौर क्यों किया जा रहा है। ये मेरिट की धज्जियाँ उड़ाने के मुतरादिफ है और मुल्क की आला अदलिया अदालत उज़्मा में मेरिट का कत्ल करने के मुतरादिफ है, और इससे पाकिस्तान में फ़ैसला साजी और निज़ाम अदल पर संगीन तरीन आगे चलकर असरात मुरतब होंगे। इस पर कभी भी कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। शुरू में हुकूमत का यही मौक़िफ़ रहा कि मेरिट पर तकर्री होनी चाहिए, लेकिन नामालूम वजूहात की बिना पर हुकूमत ने कंप्रोमाइज़ कर लिया और जुडिशल कमीशन के दूसरे इजलास में फिर उन्हीं 3 नामों पर गौर किया गया, और उन 5 नामों की जगह एक नाम इस्लामाबाद हाई कोर्ट का शामिल किया गया, जिसे मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर लिया गया, जबकि बाकी 3 नामों पर सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा, जस्टिस सरदार तारिक मसूद,
جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس ریٹائرڈ سرمد جلال عثمانی نے اعتراضات کیے، لیکن فیصلہ اکثریتی بنیاد پر ہوا۔ حکومت کے 2 ووٹ وزیر قانون اور اٹارنی جنرل کا ووٹ چیف جسٹس کے حمایت میں آنے کے بعد 5-4 کی اکثریت سے یہ فیصلہ ہوا اور جسٹس شاہد وحید اور جسٹس حسن اظہر رضوی کو سپریم کورٹ کا جج نامزد کر دیا گیا، لیکن جسٹس شفیع صدیقی کے نام پر اعتراض کے باعث ان کا نام مؤخر کر دیا گیا۔ اب یہ سپریم جوڈیشل کمیشن کے یہ سفارشات پارلیمانی کمیٹی کے سامنے جائیں گی اور پارلیمانی کمیٹی ان پر غور کرے گی، اور اگر ان کو کسی نام پر اعتراض ہوا تو وہ ٹھوس اعتراضات کے شواہد کے ساتھ واپس جوڈیشل کمیشن کو بھجوائے گی، اور اگر انہوں نے منظور کر لیے تو یہ نام آگے وزیر اعظم کو فارورڈ کر دیے جائیں گے، اور وزیر اعظم ان کو صدر مملکت کو تقرری کے لیے ارسال کریں گے۔ جو پارلیمانی کمیٹی 14 روز میں اس کا فیصلہ کرنے کی پابند ہے، اور اس کے بعد وہ نام تقرری کے لیے اور نوٹیفیکیشن کے لیے فارورڈ کر دیے جائیں گے۔ اب اس مرحلے پر سول سوسائٹی، وکلاء کی تنظیمیں اور ان پر اعتراض کرنے والے ججز اور جوڈیشل کمیشن کے نمائندے اپنے اپنے تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں، اور عدالت عظمیٰ میں ججز تقرری پر میرٹ کو نظر انداز کرنے پر شدید الفاظ میں اپنے احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں۔ اور اسی طرح پاکستان بار کونسل کے نمائندے اختر حسین کا کہنا تھا کہ یہ میرٹ کا قتل ہوا ہے، اور یہ انصاف کی فراہمی میں ایک سخت ترین کمپرومائز ہوا ہے، اور حکومت نے یہ کمپرومائز کر کے ہمارے عدالتی نظام کو مزید کمزور کر دیا ہے، جو کہ پہلے ہی لا اینڈ آرڈر دنیا کے انڈیکس میں 130ویں نمبر پر ہے، یہ اب 140ویں نمبر پر جائے گا۔ لاہور ہائی کورٹ اور سندھ ہائی کورٹ کے سینئر ترین ججز کو نظر انداز کرنے پر بھی احتجاج کیا جا رہا ہے۔ سول سوسائٹی کی جانب سے یہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس امیر بھٹی اور ان کے دیگر 2 ساتھیوں سمیت 3 ججز کی سینیارٹی نظر انداز کی گئی ہے۔ اسی طرح سندھ ہائی کورٹ میں چیف جسٹس احمد علی شیخ سمیت 4 ججز کی سینیارٹی کو نظر انداز کیا گیا ہے، اور یہ انصاف کے پیمانے پر بالکل زیادتی ہے، کیونکہ 5ویں نمبر پر آنے والے جج کو سپریم کورٹ میں لانا بذات خود ایک سوالیہ نشان ہے، کیونکہ اس سے پہلے سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو سپریم کورٹ میں ایڈ ہاک بنیاد پر لانے کی آفر کی گئی تھی، جو انہوں نے معذرت کر کے قبول نہیں کی تھی، اور ان کا موقف تھا کہ ایڈ ہاک بنیاد پر ہمیں تقرری قبول نہیں۔ اب حیرت کی بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس احمد علی شیخ صاحب کی تقرری ایڈ ہاک بنیاد پر تو قبول ہے، لیکن مستقل بنیادوں پر قبول نہیں ہے، جبکہ ان کے بعد دیگر سینئر ترین ججز بھی موجود ہیں، جن میں جسٹس عقیل احمد عباسی اور ان کے دیگر ساتھی اپنی سینیارٹی لسٹ میں نظر انداز کیے جانے پر اس ناانصافی کا شکار ہوئے ہیں۔ اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ حکومت نے یہ کمپرومائز کیوں کیا ہے۔ حکومت جو عدل اور انصاف کے اعلیٰ ترین ایوان میں میرٹ کو یقینی بنانے میں ناکام رہی ہے، اور ایک معاہدہ، ایک سمجھوتے کی شکل میں یہ ووٹ دیا ہے، تو اس نے آگے چل کر کس میرٹ کو فروغ دینا ہے، اور آگے چل کر قوم کے فیصلے کرنے والی اس عدالت عظمیٰ میں کس طرح کے فیصلے کیے جائیں گے، اور ان پر پھر اعتراض اور ان پر تنقید بلا جواز ہوگی۔ ہمیں یاد ہے کہ مسلم لیگ نون کے حالیہ جلسوں میں ضمنی انتخابات اور گزشتہ کچھ دنوں سے دیے جانے فیصلوں پر سخت تنقید کی جا رہی تھی، اور مسلم لیگ نون کے لیڈرز اور ان کے رہنما کھلے عام عدالت پر تنقید کر رہے تھے، اور یہ تک کہا گیا کہ ان عدلیہ میں بینچ فکسنگ کا فروغ پا رہا ہے، اور یہ کہا گیا
کہ بینچ بننے سے پہلے ہی لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ فیصلہ کیا آنے والا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اس طرح کی تقرری کے بعد کیا آپ وہی الزامات دہرائیں گے؟ بینچ فکسنگ کے شکوے کریں گے آپ؟ عدلیہ کے فیصلوں کو اس طرح تنقید کا نشانہ بنانا کوئی جواز ہوگا اس کا؟ جب آپ نے اس عدالت عظمیٰ کے ججز کی تقرری میں میرٹ کو فروغ نہیں دیا، میرٹ کو نظر انداز کیا، تو آگے چل کر ان کے فیصلوں پر آپ کی تنقید کا بھی کوئی حق نہیں ہوگا۔ کیوں کہ یہی ججز آگے چل کر سینئرٹی کی بنیاد پر چیف جسٹس بنیں گے، اور ان کے سامنے متعدد کیسز آئیں گے جو کسی بھی پارٹی سے متعلق ہو سکتے ہیں اور کسی بھی سیاسی گروپ کی طرف سے آ سکتے ہیں، تو پھر اس طرح کا شکوہ مناسب نہیں ہوگا۔ عدلیہ کے حوالے سے مسلم لیگ نون کی تاریخ کو زیادہ اچھی نہیں رہی۔ جسٹس سجاد علی شاہ کی معزولی سے لے کر سپریم کورٹ حملہ اور اس کے بعد کے واقعات اور چیف جسٹس افتخار احمد چودھری کی بحالی کے لیے لانگ مارچ تک مسلم لیگ نون کا ایک طویل اس حوالے سے تاریخ ہے، اور بدقسمتی سے وہ تاریخ زیادہ اچھی نہیں۔ جسٹس سجاد علی شاہ کو جس وقت معزول کیا گیا، 1996 میں ایک پٹیشن سپریم کورٹ میں داخل کی گئی۔ الجہاد ٹرسٹ کی جانب سے جمع کرائی گئی اس پٹیشن میں یہ استدعا کی گئی تھی کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اور ججز کی تقرری میں سینیارٹی کو اہمیت دی جائے۔ چنانچہ اس پٹیشن کو سینیارٹی کی بنیاد پر تقرری قرار دے کر نمٹا دیا گیا، اور یہ اصول پایا کہ سپریم کورٹ میں سینیارٹی کی بنیاد پر چیف جسٹس تعینات کیے جائیں گے۔ 2002 میں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن اور دیگر وکلاء کی جانب سے حامد خان نے ایک پٹیشن سپریم کورٹ میں داخل کی، جس میں یہ استدعا کی گئی تھی کہ الجہاد ٹرسٹ کے 1996 کے فیصلے پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے اور سپریم کورٹ میں تقرری کو سینیارٹی کی بنیاد پر نمٹایا جائے۔ اس وقت کے چیف جسٹس نے یہ پٹیشن یہ کہہ کر مسترد کر دی کہ الجہاد ٹرسٹ کیس میں جو دیا گیا فیصلہ وہ صرف اور صرف چیف جسٹس آف پاکستان سے متعلق تھا، سپریم کورٹ کے ججز اور ہائی کورٹ کے ججز پر نہیں ہوتا۔ اسی طرح جب میرٹ کو نظر انداز کیا گیا تو پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس وقار سیٹھ نے حامد خان وکیل کی وساطت سے سپریم کورٹ میں ایک پٹیشن داخل کی اور خود کو سپریم کورٹ کے ججز تقرری میں نظر انداز کیے جانے پر سوال اٹھایا، لیکن ان کے وکیل حامد خان کا کہنا ہے کہ اس وقت کے چیف جسٹس ثاقب نثار نے کئی ماہ تک اس کیس کی سماعت مقرر نہیں کی، اور جب جسٹس وقار سیٹھ کا انتقال ہو گیا تو وہ پٹیشن غیر مؤثر ہو گئی۔ اب ججز تقرری کا جو اس وقت طریقہ کار ہے وہ 19ویں آئینی ترمیم کے تحت ہے، جس میں جوڈیشل کمیشن جو اس وقت 9 ارکان پر مشتمل ہے وہ ناموں کی منظوری دیتا ہے، اور اس کے بعد وہ معاملہ پارلیمنٹ کی کمیٹی میں جاتا ہے، جس میں 4 ارکان سینٹ سے اور 4 ارکان قومی اسمبلی سے ہیں۔ ان میں سے 4 یعنی 50% اپوزیشن سے اور 50% حکومت کے نمائندے شامل ہیں، اور وہ ان سفارشات پر غور کرتے ہیں، اور غور کرنے کے بعد وہ سمری وزیر اعظم کو بھیجتے ہیں جو صدر مملکت کو توثیق کے لیے بھجوائی جاتی ہے۔ اب پیپلز پارٹی کے ارکان اور لیڈرز کھل کر یہ کہہ رہے ہیں کہ 2010 میں 19ویں ترمیم عدلیہ کے دباؤ پر کی گئی تھی، اور اس سے جوڈیشل کمیشن میں ججز کی ڈومینیشن واضح ہو گئی اور ان کے ووٹ زیادہ ہو گئے، اس لیے یہ تقرریاں میرٹ سے ہٹ کر ذاتی پسند اور ناپسند کی بنیاد پر کیے جانے کا فروغ حاصل ہوا۔ پیپلز پارٹی یہ خود تسلیم کرتی ہے کہ یہ 19ویں ترمیم ہی ہے جس کی بنیاد پر یہ فیصلے کیے جا رہے ہیں، اور ان کو اس ترمیم پر اب بھی پچھتاوا ہے۔ اب دیکھنے والی بات یہ ہے، آصف علی زرداری نے اس وقت کے معزول چیف جسٹس افتخار احمد چودھری کو
बहाल ना करने का इंदिया दिया था, लेकिन उस वक्त की अपोजिशन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ शरीफ की क़यादत में बज़िद थी कि जस्टिस इफ्तिखार अहमद चौधरी को फ़ौरी बहाल किया जाए। चुनाचे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 2008 में हुकूमत कायम होने के बाद शदीद दबाव था कि जस्टिस इफ्तिखार अहमद को जनरल परवेज़ मुशर्रफ की माज़ूल की गई सुप्रीम कोर्ट के जजेस को फ़ौरी बहाल किया जाए, लेकिन सदर आसिफ अली ज़रदारी ये समझते थे कि जिन जजेस ने PCO पर हलफ उठाया हुआ है वो नाकाबिल भरोसा और नाकाबिल एतबार हैं, लिहाजा उनको बहाल करना मुनासिब नहीं, नई तकर्रियाँ की जाएँ। लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने उस वक्त शदीद दबाव डाला हुकूमत पर, और फिर भी जस्टिस इफ्तिखार अहमद चौधरी को बहाल न किए जाने पर लॉन्ग मार्च की धमकी दी और लाहौर से GT रोड के रास्ते लॉन्ग मार्च निकाला गया। और लॉन्ग मार्च जब गुजरात और गुजरांवाला के दरमियान पहुंचा तो मुक़्तदर क़ुव्वतों की जानिब से आसिफ ज़रदारी और उस वक्त के वज़ीर आज़म यूसुफ़ रज़ा गिलानी को ये पैगाम दिया गया कि आप फ़ौरी तौर पर चीफ़ जस्टिस इफ्तिखार अहमद चौधरी को बहाल कर दें। चुनाचे इस्टेब्लिशमेंट के दबाव पर वज़ीर आज़म गिलानी ने उस वक्त जस्टिस इफ्तिखार अहमद चौधरी और उनके माज़ूल साथियों को बहाल कर दिया, और इस तरह जनरल परवेज़ मुशर्रफ के माज़ूल किए गए जजेस दोबारा सुप्रीम कोर्ट में अपनी अपनी अदालतों में मौजूद थे। लेकिन वक्त ने यह साबित किया कि आसिफ अली ज़रदारी का वो मौक़िफ़ हक़ बजानिब और दुरुस्त था, क्योंकि बाद के आने वाले वाक़यात और हालात ने यह साबित किया कि उस वक्त के चीफ़ जस्टिस इफ्तिखार अहमद चौधरी वाकई नाकाबिल एतबार साबित हुए। उन्होंने 32 सेकंड के अंदर अंदर उसी वज़ीर आज़म को नाअहल करार देकर घर भिजवा दिया जिसने खुद उनकी बहाली का फ़ैसला किया था, और वो उनकी नाअहली सिर्फ़ और सिर्फ एक छोटी सी तौहीन अदालत पर थी कि वज़ीर आज़म यूसुफ़ रज़ा गिलानी ने अपने ही सदर आसिफ अली ज़रदारी के ख़िलाफ़ मेमो गेट केस में ख़त क्यों नहीं लिखा। ख़त ना लिखने की पादाश में अदालत में खड़े खड़े वज़ीर आज़म यूसुफ़ रज़ा गिलानी को सज़ा सुनाए जाने के दौरान अल्फाज ख़त्म हुए तो वज़ीर आज़म गिलानी नाअहल होकर वज़ारत उज़्मा से फ़ारिग हो चुके थे। और इसी तरह बाद के वाक़यात ने यह साबित किया कि अदलिया के मामले में आसिफ अली ज़रदारी का मौक़िफ़ और विज़न दुरुस्त था, और उन्होंने उस वक्त जो मौक़िफ़ इख्तियार किया था वो बाद के वाक़यात ने साबित कर दिया। अब देखना ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग की क़यादत और उसकी हुकूमत ने जो इस वक्त जजेस तकर्री में किरदार अदा किया है, इसके असरात आने वाले वक्तों में सामने आएंगे, और हम तवक्को करते हैं कि मुस्लिम लीग नून की ज़ुबान से और उनके रहनुमाओं की ज़ुबान से इस तरह का कोई शिकवा नहीं निकलना चाहिए कि कोई बेंच फिक्सिंग की जा रही है या बेंच बनाकर मनपसंद फ़ैसले दिए जा रहे हैं, क्योंकि अब इन तकर्रियों में वो बराबर के हिस्सेदार हैं और मेरिट की धज्जियाँ उड़ाने में उनका बराबर का किरदार है। आप भी सोचिएगा, हम भी सोचते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।